بسم الله الرحمن الرحيم میں شکریہ ادا کرتا ہوں پاکستان کی باکسنگ فیڈریشن کے ٹیم مینیجر اور صدر سمیع اللہ کاکڑ صاحب اور حاجی عبدالمنان صاحب اور باقی عہدیداروں کا بھی کہ سندھ سے انہوں نے جو ہے نا ایک کھلاڑی کو موقع دیا ہے انٹرنیشنل کے لیے ان شاء اللہ امید ظاہر ہے کرتا ہوں میں کہ آئندہ سندھ سے ان شاء اللہ بہت سارے کھلاڑی ان شاء اللہ انٹرنیشنل کے لیے کوالیفائی کریں گے اور وہاں پر سلیکٹ ہوں گے باقی میری کوشش تو اپنی طور پہ ہے اور میں پر امید ہوں اپنے جتنے بھی گروپ کے ممبران ہیں جتنے بھی سندھ ایسوسی ایشن کے ممبران ہیں ان کو کہتا ہوں کہ ایسے لڑکے سامنے لیا ہوں جس طرح پاکستان کی باکسنگ فیڈریشن پاکستان کے کونوں کونوں سے کھلاڑی کو چن چن کر کے نکال رہے ہیں اور انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کے لیے پروموٹ کر رہے ہیں تو امید ہے انشاءاللہ کہ آپ لوگ بھی اس طرح ہمارے ساتھ رہیں گے اور پاکستان کے لیے کام کریں گے ایک پرچم تلے ہم سب نے اکٹھا ہو کر کام کرنا ہے انشاءاللہ پاکستان زندہ باد